बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं इस्लामिक गाइडेंस चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और साथ ही कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर दीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दुनिया की तारीख में बहुत से ऐसे बादशाह और फिरौन गुजरे हैं जिनको बादशाहत और दौलत की हवस ने मगरूर किया और वो तकब्बुर में आकर खुदाई का दावा करने लगे। ये बदबख्त लोग अपनी मालो दौलत और बादशाहत के नशे में बदमस्त होकर अल्लाह ताला की वहदानियत को ललकारने लगे। उसके बावजूद भी अल्लाह ताला ने इनकी तरफ बेशुमार अंबिया इकराम भेजे और इनको हिदायत की तरफ बुलाया, लेकिन ये बदबख्त लोग अपने गुरूर तकब्बुर पर डटे रहे और अल्लाह ताला की वहदानियत का इनकार करते रहे। और फिर जब ये लोग हिदायत के लायक ना रहे तो अल्लाह ताला ने इन बदबख्तों को इबरत का निशान बना दिया और इन लोगों को तबाह बर्बाद कर दिया। अल्लाह ताला ने इन झूठे दावेदारों को ऐसा सबक सिखाया कि आज भी लोग इनसे इबरत हासिल करते हैं। एक बदकिस्मत शदाद जिसने अल्लाह की नाफरमानी की, उसने अल्लाह ताला की वहदानियत को चैलेंज किया और बागी और नाफरमान हो गए। शदाद कौन था और किस तरह इसने अल्लाह ताला की नाफरमानी की और किस तरह इसने दुनिया में जन्नत बनाई और इसको जन्नत बनाने में कितना वक्त लगा और अल्लाह ताला के अजाब ने इसे इबरत का निशान कैसे बनाया और इस बदबख्त का अंजाम क्या निकला, और फिर मौत का बादशाह ने किस तरह से दर्दनाक तरीके से इसकी रूह कब्ज की। मैं आपको इन तमाम सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में बताऊंगी। शदाद दुनिया की ताकतवर तरीन कौम की नस्ल में से था जिसे कौम आद कहा जाता था। कौम आद कौम एहकाफ में आबाद थी। एहकाफ एक ऐसी जगह थी जहाँ रेत बहुत ज्यादा थी और एहकाफ का ये इलाका यमन और रोम के दरमियान फैला हुआ था। इस इलाके के अंदर कौम आद 8500 साल पहले आबाद हुई थी। अल्लाह ताला का ये खास करम था कि अल्लाह ताला ने इस कौम को दुनिया की सबसे ज्यादा ताकतवर कौम बनाया था। इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने इस कौम को सब्ज बागात और खेतों से नवाजा। इस कौम के पास बहुत सारे जानवर और पीने के लिए मीठा पानी था। इसके अलावा अल्लाह ताला ने इस कौम को बेशुमार नेमतों से नवाज रखा था। चुनाचा मालो दौलत की फरमानी की वजह से ये कौम भटक गई और अल्लाह ताला की नाफरमान कौम बन गई और ये लोग सरकश हो गए। इनकी हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम को इस कौम की तरफ भेजा। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से इस कौम की तबलीग शुरू कर दी और अल्लाह ताला की वहदानियत की तरफ बुलाने लगे, लेकिन ये कौम अपने कुर्फो शिर्क से बाज ना आई और हजरत हूद अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। शदाद जो कि इस कौम में से था, वो इस कौम का बादशाह था। कहा जाता है कि ये दो भाई थे, एक का नाम शदाद था और एक का नाम शदीद था। शदीद पहले बादशाह बना और वो मर गया। उसकी मौत के बाद शदाद ने हुकूमत संभाल ली और इस तरह वो दुनिया की सबसे ताकतवर कौम का बादशाह बन गया। शदाद एक वसी मुल्क का बादशाह था। शदाद की ये सल्तनत यमन से इराक और ईरान तक फैली हुई थी। शदाद ने बड़े बड़े बादशाहों के इक़्तिदार पर कब्जा कर लिया था। चुनाचा हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने इस बदबख्त को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन इसका दिल बंद हो चुका था। चुनाचा हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शदाद को इत्तेहाद की तरफ बुलाया और एक अल्लाह की इबादत करने का हुक्म दिया, और शदाद और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के दरमियान एक बड़ा झगड़ा हुआ, जिसके नतीजे में शदाद ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से पूछा कि अगर मैं अल्लाह पर ईमान लाऊं तो मुझे क्या मिलेगा। तो उस वक्त हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शदाद से कहा कि जन्नत तुम्हारे लिए हलाल हो जाएगी। जैसे ही शदाद ने जन्नत का नाम सुना तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये जन्नत क्या है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने शदाद को जन्नत का नक्शा बताया और शदाद को जन्नत की नेमतों के बारे में बताया। शदाद ये सुनकर मुस्कुराया और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से कहा, ये क्या बड़ी बात है, मैं भी ऐसी जन्नत तैयार कर सकता हूँ।
حضرت ہود علیہ السلام نے شداد کو یہ کرنے سے روکا، لیکن وہ باز نہ آیا۔ چنانچہ شداد نے اپنی سلطنت کے بڑے بڑے کارکنوں کو اکٹھا کیا اور اکاف میں 20 ایکڑ لمبا اور دوہرا جنت بنانا شروع کر دی۔ کہا جاتا ہے کہ شداد کے پاس 1000 ملک تھے اور 1000 بڑے شہر، اور ہر ملک اور ہر شہر میں تقریباً 1 لاکھ لوگ تھے۔ کافی کوشش کے بعد اس جزیرہ نما عرب میں ایک زمین کا ٹکڑا ملا جو 40 ایکڑ چوڑا تھا۔ اس کے فوراً بعد امیر عمرہ نے حکم دیا کہ 3000 اساتذہ مقرر کیے جائیں، ملازمت دی جائے اور ہر ایک کے ساتھ ایک استاد، 1000 بہترین کارکنان اور پورے ملک کے خزانچی کو جمع کیا، اور پھر پہلے نیچے سے 40 ایکڑ زمین کھود کر اس جنت کی بنیاد سنگ مرمر سے رکھی جائے۔ اس لیے اس کے حکم سے بنیاد درست کی گئی اور اس کی دیواریں چاندی اور سونے کی اینٹوں سے تعمیر کی گئی۔ چنانچہ شداد کی تیار کردہ جنت میں سونے اور چاندی کی اینٹیں رکھ دی گئی اور زیورات بھی لٹکائے گئے۔ اس بدبخت شداد نے اپنی جنت میں شہد، دودھ اور پانی کی نہریں بھی رواں کر دی اور دنیا جہاں کے خوبصورت درخت، پودے اور پھول لگائے، اور اس طرح جنت کی طرح طرح کے زیورات سے آراستہ کیا گیا۔ اہل کاف اونچے پہاڑوں کو تراشنے اور محلات بنانے میں پہلے ہی ماہر تھے، اور یہ فن شداد کے دور میں عروج پر تھا۔ اس لیے ان اونچی ریت پر بہت بڑے کالم بنائے گئے اور ان اونچے ستونوں پر سونے اور چاندی کی بڑی بڑی عمارتیں بنی ہوئی تھی۔ شداد نے فیصلہ کیا تھا کہ جب تک اس کی تیار کردہ جنت تیار نہ ہو تب تک وہ اس کی جنت میں قدم نہیں رکھے گا۔ اس لیے شداد کے حکم کے مطابق جنت تیار ہونے لگی اور شداد کام کا انتظار کرنے لگا۔ اس جنت کو تیار ہونے میں 12 سال لگے اور اسے مختلف آرائشوں اور زیورات سے مزین کیا گیا، اور پھر شداد کو جنت کی تیاری کا پیغام بھیجا گیا۔ تو شداد کو یہ پیغام سن کر بہت خوشی ہوئی۔ شداد اپنے لشکر کے ساتھ جنت کی طرف روانہ ہوا تاکہ اس جنت کو دیکھ سکے۔ چنانچہ وہ جنت کے دروازے پر پہنچ کر گھوڑے سے اترنے لگا۔ اس کا ایک پاؤں زمین پر تھا اور دوسرا گھوڑے کی گردن پر تھا۔ تو اتنے میں ملک الموت آ گیا۔ شداد نے اسے جنت میں قدم رکھنے کی مہلت مانگی، لیکن فرشتے نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں جنت میں قدم نہ رکھنے دوں۔ وہ بہت ناراض ہو گیا، لیکن موت کے بادشاہ نے اس کی جان لے لی۔ چنانچہ شداد کی موت کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک زوردار چیخ ماری اور شداد کا تیار کردہ جنت زمین کے اندر دھس گئی۔ اور شداد کی اس تباہ کن موت کے بعد حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو بار بار سمجھایا، لیکن قوم عاد باز نہ آئی۔ حالانکہ شداد کا یہی حشر قوم عاد کے لیے کافی تھا۔ جب انسان غرور سے اندھا ہو جاتا ہے، خواہ وہ شداد ہو یا شدید، اسے کسی کام کا انجام نظر نہیں آتا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو شداد کا انجام بتا کر ڈرانے کی کوشش کی، لیکن قوم عاد باز نہ آئی اور اس طرح اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتی رہی، یہاں تک کہ حضرت ہود علیہ السلام مایوس ہو گئے۔ تو اس وقت جب قوم عاد ہدایت کے لائق نہ رہی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ یہ علاقہ چھوڑو۔ حضرت ہود علیہ السلام نے آخری مرتبہ قوم عاد کو آخری بار سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ لوگ باز نہ آئے، بلکہ حضرت ہود علیہ السلام سے کہنے لگے کہ جس عذاب سے آپ ہمیں ڈرا رہے ہو وہ عذاب ہم پر مسلط کر دو۔ اس کے بعد حضرت ہود علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہ علاقہ چھوڑ کر چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے قوم عاد پر ایک خوفناک طوفان مسلط کیا۔ وہ خوفناک آندھی اور طوفان جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا تھا وہ 7 راتیں اور 8 دن تک جاری رہا، یہاں تک کہ پوری قوم اپنے اونچے ستونوں اور سونے چاندی کی عمارتوں کے ساتھ زمین میں دفن ہو گئی۔ اس قوم پر ایسا دردناک عذاب مسلط کیا کہ اس کا نام و نشان تک باقی نہ رہا۔
قوم عاد کے اس علاقے کو اتنا گہرا کر دیا کہ صرف ریت کے ستون رہ گئے اور کچھ باقی نہ رہا۔ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے شداد اور اس کی قوم پر عبرتناک عذاب دیا اور ان لوگوں کو مٹا دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ اپنے حضور عاجزی اور انکساری کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت والی زندگی دے، آپ سب کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، اولاد کو اللہ تعالیٰ والدین کا فرما بردار بنائے، والدین کی عزت کرنے والا بنائے۔ جو بھی بہن بھائی پریشان حال ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی پریشانی کو دور فرمائے، آمین۔ کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔